السلام علیکم جین میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدہ ناہیدہ خادری خدمت خلق ایسوسیشن کی پریسیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمیشہ کی طرح، آج بھی ہم نیلوفر اور کینسر ہاسپٹل کے پاس آئے ہیں، لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے آج بھی ہمارے ایسوسیشن کی طرف سے۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں آج 5 اکتوبر ہے، 5 اکتوبر ہے، جمعے کا دن ہے۔ آج بھی یہاں پر ہمیشہ کی طرح لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ جتنے بھی لوگ ہمارے اس نیک کام میں حصہ لے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہر مشکل ہر پریشانی کو دور کریں، اور اللہ ان کے کاروبار میں اتنی خیر برکت دے کہ وہ ہمیشہ ہمارے اس نیک کام میں اسی طرح حصہ لیتے رہیں۔ اور آپ تمام لوگوں سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں، پلیز میرے اس ویڈیو کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ شیئر کریے اور ہمارے اس نیک کام میں حصہ لینے کی کوشش کریے۔ پلیز، خدا حافظ۔